तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे. पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता. पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद. जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज भी बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की हुकूमत को 2 साल मुकम्मल हो गए और पिछले 2 दिनों से मुसलसल हुकूमत की तरफ से अपनी कारकर्दगी बयान की जा रही है। तो गुज़श्ता 2 साल की पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की कारकर्दगी का आज भी पोस्टमार्टम करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की हुकूमत को 2 साल मुकम्मल हो गए और पिछले 2 दिनों से कल भी और आज भी विफाकी बुज़रा की फौज ज़फ़र मौज मुसलसल प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रही है। यहाँ तक कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने भी दुनिया न्यूज़ को इंटरव्यू दिया, 2.5 घंटे का तफसीली इंटरव्यू, जिसमें पिछले 2 साल की कारकर्दगी और आइंदा 3 साल का विजन, उनका अपनी आईनी मुद्दत पूरी करने के हवाले से क्या है। एक्सटेंसिवली प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने तमाम टॉपिक्स पे पॉलिसी स्टेटमेंट्स दिए, पॉलिसी विजन दिया और उसके अलावा उनके विफाकी वज़रा की एक बहुत बड़ी तादाद मुसलसल कल से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रही है। क्या अवाम पिछले 2 साल की कारकर्दगी से पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की मुतमईन हैं और अगले 3 साल के लिए पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की हुकूमत का और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का सियासी मुस्तकबिल क्या है और जो कल विजन उन्होंने दिया है क्या उसमें कोई वजन है। न सिर्फ पाकिस्तान की मईशत के हवाले से, अवाम की तरक्की और खुशहाली, गुर्बत, महंगाई, बेरोजगारी के खात्मे के हवाले से, अंदरूनी सलामती को दरपेश चैलेंजेस, खारजा पॉलिसी, खास तौर पे सऊदी अरब और चीन के साथ ताल्लुकात और आजकल जो एक नया संजीदा और संगीन मैटर, एक मामला जो खड़ा हुआ है इसराइल को तस्लीम किए जाने के हवाले से, बरादर इस्लामी मुल्क मुत्तहिदा अरब इमारात का मौक़िफ़ और उनकी पॉलिसी, और क्या पाकिस्तान पे दबाव बढ़ रहा है इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से या ना करने के हवाले से। कल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने तो 2 टोक कह दिया कि पाकिस्तान इसराइल को किसी सूरत तस्लीम नहीं कर सकता जब तक कि फ़लस्तीन का मसला हल नहीं हो जाता अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक। सऊदी अरबिया ने भी आज, खासतौर पे उनके वजीर खारजा ने आज 2 टोक अंदाज में कह दिया कि सऊदी अरब भी इसराइल को तस्लीम नहीं कर सकता जब तक कि मसला फ़लस्तीन हल नहीं हो जाता। तो पाकिस्तान की पॉलिसी स्टेटमेंट तो आ गई, लेकिन दरूने खाना जो पाकिस्तान का एक डिप्लोमेटिक स्टैंस है, क्या वो सऊदी अरब फार्मूले की पैरवी करेगा या दीगर अरब ममालिक के फार्मूले की जिन्होंने इसराइल को तस्लीम कर लिया है, क्योंकि मिडल ईस्ट की सूरत हाल बड़ी तेज़ी से चेंज हो रही है और इसमें ज़ाहिर है पाकिस्तान पर भी दबाव बढ़ेगा। पाकिस्तान के अरब ममालिक के साथ ना सिर्फ दोस्ताना ताल्लुकात हैं बल्कि डिपेंडेंसी के भी, फाइनेंशियल डिपेंडेंसी के भी बहुत मसाइल हैं। तो ये बड़े इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं जिन पे आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे और ख़ास तौर पे कराची की सिचुएशन भी डिस्कस करेंगे। और एक बड़ा इंपॉर्टेंट मामला, वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की नैब में तलबी का। कल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने तो उस्मान बुज़दार को क्लीन चिट दे दी, लेकिन क्या नैब भी वज़ीर आला पंजाब को क्लीन चिट देगा? इस पे आज हम प्रोग्राम में डिबेट करेंगे, ये तमाम सवालात रेज करेंगे। मेरे साथ बहुत ज़बरदस्त, बहुत दिलचस्प पैनल ऑफ गेस्ट मौजूद है, वर्दी पैनल ऑफ गेस्ट। मेरे साथ पाकिस्तान के इंतहाई मशहूर मारूफ आला पाए के चोटी के सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार मौजूद हैं। हामिद मीर साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, पाकिस्तान में मोस्ट फेवरेट अवाम का इंतहाई पसंदीदा प्रोग्राम करते हैं जियो पे कैपिटल टॉक। मेरे साथ मौजूद हैं इफ्तिखार अहमद साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं,
तज्जियाकार हैं, मौजूद हैं मेरे साथ अवैस तौहीद साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्जियाकार हैं, पाकिस्तान टेलीविजन पे आजकल अपना ज़बरदस्त प्रोग्राम करते हैं, और मज़हर अब्बास साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्जियाकार हैं, जियो पर प्रोग्राम करते हैं, एनालिसिस देते रहते हैं, आप इनको देखते रहते हैं। हामिद मीर साहब, सबसे पहले मैं आपसे आगाज़ करूंगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कल अपने पिछले 2 साल की कारकर्दगी तफसीली इंटरव्यू 2.5 घंटे का उन्होंने दिया। पिछले 2 साल की कारकर्दगी, आइंदा 3 साल का विजन, उनके आइंदा 3 साल के विजन में वजन है, और आप वजीर आजम इमरान खान का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगले 3 साल का सियासी मुस्तकबिल क्या देखते हैं पिछले 2 साल की कारकर्दगी पे बेस करते हुए? शुक्रिया वजीदा फरूकी साहब। सबसे पहले तो मैं मज़हर अब्बास साहब को, इफ्तिखार अहमद साहब को और अवैस तौहीद साहब को सलाम अर्ज़ करता हूँ। देखिए, जो पहले सीधी सी बात है, मैंने सारा इंटरव्यू तो उनका नहीं देखा क्योंकि वो बहुत लंबा था, लेकिन कुछ पार्ट्स मैंने उसके देखे हैं और उसकी मैंने जो रिपोर्टिंग हुई है अखबारों में उसको मैंने पढ़ा है। तो उसमें जो मेरे ख्याल में जो सबसे इम्पोर्टेंट बात थी उनके पूरे इंटरव्यू में वो थी कि पाकिस्तान उस वक्त तक इसराइल को तस्लीम नहीं करेगा जब तक मसला फलस्तीन हल नहीं होता। बाकी जो उन्होंने बातें की है ना, वो हम रोज सुनते रहते हैं, वो उनकी तकरीरों में, उनके बयानात में वो बातें होती रहती हैं। तो पिछले 2 साल की जो उनकी कारकर्दगी है, उस कारकर्दगी को सामने रखते हुए अगर हम आइंदा के 3 साल का जायजा लेने की कोशिश करें तो कोई मुझे हौसला अफजा सूरत हाल नजर नहीं आती। लेकिन मैं फिर दोबारा यही कहूंगा कि इमरान खान साहब जो है उन पर बहुत दबाव था इसराइल के हवाले से, और इस बारे में बेहतर यही है कि वो कौम को खुद एतमाद में लें कि उनको कहाँ कहाँ से लोग प्रेशराइज कर रहे थे। लेकिन उन्होंने जो क्लियर लाइन लिया वो बड़ी अहम है, इसलिए कि 4 दिन पहले जो पाकिस्तान का फॉरेन ऑफिस है उसमें जो मीर साहब की लाइन डिस्कनेक्ट हो गई है। मीर साहब, मुझे आपसे सेपरेटली इस पे डिबेट करनी थी आप लोगों के साथ इसराइल के मामले पे, इसराइल को तस्लीम किया जाना, पाकिस्तान पे जो दबाव है। मीर साहब को लाइन कनेक्ट कीजिएगा। लेकिन चलें, मीर साहब ने अब ये टॉपिक छेड़ दिया है, मैंने तो इस पे आगे चल के तफसील से सवाल करना था, तो इसी को आगे बढ़ाते हैं डिबेट को। इफ्तिखार अहमद साहब, आप क्या समझते हैं पाकिस्तान का इसराइल पे जो मौकिफ है, इसराइल को तस्लीम किए जाने के हवाले से वजीर आजम ने कल जो 2 टोक पॉलिसी बयान दे दिया, क्या पाकिस्तान का यही स्टैंस बरकरार रहेगा खारजा पॉलिसी के हवाले से? मेरा ख्याल ये बरकरार भी रहेगा, तो यही हमारा स्टैंड है, पाकिस्तान बनने से पहले का भी और पाकिस्तान बनने के बाद भी। और अब जैसा आप ही ने बताया है कि सऊदी अरब के तरफ से भी मौक़िफ़ आ गया कि सऊदी अरब भी तस्लीम नहीं करेगा, आज कह दिया जी। हाँ, तो ठीक है, फिर इसका मतलब है पाकिस्तान और सऊदी अरब इस मामले में एक ही लाइन पर सोच रहे हैं और एक दूसरे से ताउन करेंगे। तो जो एक बदगुमानियां पैदा हो रही थी शायद वो भी अब रिजॉल्व हो जाएं, अगर उनकी वजह यही थी। और अगर उनकी वजह वो OIC के हवाले से हमारे फॉरेन मिनिस्टर का बयान है, तो उसके बारे में देखते हैं कि जब हमारा डेलीगेशन वापस आएगा तो वो क्या इन्फॉर्मेशन लेके आता है और वो क्या चीज शेयर करते हैं प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान से, और फिर देखते हैं प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इस मसले पर कौम को इत्मीनान में कैसे लेते हैं। ठीक है मीर साहब, मेरा ख्याल है कि लाइन पर वापस मीर साहब फोन लाइन पे वापस आ गए। मीर साहब, आप मुझे सुन पा रहे हैं ना? जी, बस मैं आपसे सवाल तो इसराइल को तस्लीम किए जाने के हवाले से तफसील से आगे चल के करना चाहती थी, लेकिन चलें, आपने चूंकि ये पॉइंट छेड़ दिया, रेज कर दिया, आप अपनी बात जरूर मुकम्मल कीजिए। बस मैंने यही अर्ज करना था कि इमरान खान साहब जो है उनकी जो पूरी गुफ्तगू है उसमें यही एक अहम नुक्ता था, और ये पहले कह चुके हैं, लेकिन उन्होंने अपने मौक़िफ़ को कायद आज़म के ख्यालात और उनके नजरियात के हवाले से जो पेश किया है, तो वह बहुत क्लियर कट बात थी, जबकि जो हमारा दफ्तर खारजा उसका बयान बहुत कमजोर और गैर वाज़ेह था। लिहाजा इससे मैं ये कहना चाहता हूँ कि साबित होता है कि हमारे पे दबाव है, लेकिन इमरान खान साहब ने उस दबाव को रिजेक्ट कर दिया। दबाव किस तरफ से है हामिद मीर साहब? अंदरूनी है या बैरूनी है? दबाव जो है वो हमारे कुछ जो ब्रदर इस्लामी ममालिक हैं जो खुद इनिशिएटिव नहीं लेना चाहते और पाकिस्तान को आगे लगाना चाहते हैं, उनकी तरफ से भी दबाव है। कुछ हमारे जो वेस्टर्न पावर्स है उनकी तरफ से भी दबाव है। अगर आप साफ सुनना चाहती हैं तो जो डोनाल्ड ट्रंप है वो चाहते थे पिछले साल मार्च अप्रैल में वो चाहते थे कि पाकिस्तान इस मामले में कोई बहुत बड़ा इनिशिएटिव ले। उन्होंने बहुत प्रेशर डाला हमारी हुकूमत पे, लेकिन पिछले साल भी इमरान खान साहब ने ये खुल के बात नहीं की, लेकिन उन्होंने इंटरनल मीटिंग्स में ये बात खुल के कह रही थी कि मैं ये काम नहीं कर सकता। लेकिन अब तो जो है वो
آپ پوچھیں جماعت اسلامی والوں سے کہ جب انہوں نے یہ مظاہرے کیے تھے اسرائیل کے خلاف تو ان کو کہاں سے کہا گیا کہ آپ کو یہ مظاہرے نہیں کرنے چاہیے، اور ابھی ان کو ہمارے اپنے دانشور ان کی مذمت بھی کر رہے ہیں کہ انہوں نے یہ مظاہرے کیوں کیا. تو پریشر تو ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے اپنے تمام تر باقی معاملات میں ہم ان کو تنقید کر سکتے ہیں، ہم ان کی پالیسیوں کی خامیاں تلاش کر سکتے ہیں. اس معاملے میں انہوں نے کلیئر کٹ موقف لے کے تو ایک سوال بہت بڑا پیدا کر دیا ہے کہ ہمارا دفتر خارجہ اتنی کلیئرٹی کے ساتھ سامنے کیوں نہیں آیا جتنی کلیئرٹی کے ساتھ پرائم منسٹر سامنے آیا. ٹھیک ہے اس پہ ذرا سوالات کو مزید آگے بڑھائیں گے. مظہر عباس صاحب، جو حامد میر صاحب بات کر رہے ہیں، آج سعودیہ کے وزیر خارجہ نے بھی انہوں نے بھی بڑا دو ٹوک پالیسی بیان دے دیا کہ جب تک فلسطین کا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا سعودی عرب اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا. تو کیا پاکستان اپنی پالیسی کو سامنے رکھتے ہوئے اس سلسلے میں سعودی فارمولے کے تحت چل رہا ہے؟ پلس ایک حلقے کا یہ بھی موقف ہے کہ اگر فلسطین کے معاملے کو کشمیر کے مسئلے کے ساتھ ایکویٹ کیا جاتا ہے تو پاکستان بھارت کو بھی تو ریکگنائز کرتا ہے، دین وائی ناٹ اسرائیل؟ مظہر عباس صاحب. شکریہ غریزہ. دیکھیے پہلی چیز تو یہ کہ جو سعودی عرب کا موقف ہے وہ ٹرکی کے مقابلے میں سافٹ ہے، اور ظاہر ہے ایران کی تو اپنی ایک پوزیشن ہے جی، لیکن پاکستان اسی موقف کے ساتھ جائے گا جو بائی اینڈ لارج سعودی عرب کا ہے. اور سعودی عرب کیونکہ عرب ورلڈ میں جو ہے وہ مین پلیئر ہے اس پورے کانفلکٹ میں، لہذا وہ جو ہے وہ چاہتا ہے کہ جو بھی چیز ہو وہ اس کے ساتھ بات چیت کے ساتھ ہو. اچھا ٹھیک. لیکن اس نے ایک بڑی واضح پالیسی دے دی ہے. عمران خان صاحب نے جو پوزیشن لی ہے وہ وہی پوزیشن ہے جو پاکستان کی پوزیشن ہے. واضح طور پہ انہوں نے کر دیا ہے کہ کسی بھی انڈائریکٹلی کسی قسم کا دباؤ. دیکھیے جو ہمارا سب سے تگڑا موقف تھا اور تگڑا موقف رہا اور تگڑی پوزیشن لی وہ ہم نے 70s میں لی تھی، جب ہم نے عرب ورلڈ کو بتایا کہ آپ تیل کی طاقت کو کس طرح استعمال کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہم سیٹوں سے نکلے، سینٹوں سے نکلے، امریکی معاہدوں سے باہر نکلے. ایک عرب ورلڈ، ایک مسلم امہ کا کانسیپٹ آیا، جو 74 جو اسلامی کانفرنس ہوئی اس تمام تر مخالفوں کے باوجود، اور اس کی پھر اس وقت کے وزیر اعظم نے ایک قیمت ادا کی، اور وہ قیمت بڑی اپنی جان ظاہر دینی پڑی، پھانسی چڑھ گئے، ہاربل اگزامپل بنا دیا امریکہ نے ان کو. لیکن وہ پیریڈ وہ تھا کہ جس میں عرب ورلڈ میں طاقتور لوگ ہوا کرتے تھے، جس میں سعودی عرب میں شاہ فیصل ہوتے تھے، الجیرز میں بومیدین ہوا کرتے تھے، لیبیا کے کرنل قذافی تھے، سیریا کے حافظ الاسد سے، پی ایل او کے یاسر عرفات تھے. یہ وہ قیادت تھی کہ جہاں جو اس طرح جس وقت فلسطینی موومنٹ جو تھی وہ اس کو اسٹرانگ کرنے کے لیے اور عرب ورلڈ کو اسٹرانگ کرنے کے لیے کھڑی ہوئی. آج کی جو عرب ورلڈ ہے، آج کی جو مسلم امہ ہے، وہ اپورچونسٹ ہے، وہ ہپوکریٹک پالیٹکس کرتے ہیں. اگر وہ یہ پالیٹکس نہیں کرتے تو آج شاید فلسطین کا مسئلہ ریزالو ہو گیا ہوتا کافی حد تک. تو چیزیں اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان نے جو پوزیشن لی ہے وہ بالکل صحیح پوزیشن ہے. اس دباؤ کو ریزسٹ کیا ہے. عمران خان نے بالکل ایک جو موقف اختیار کیا ہے وہ بالکل پاکستان کے لوگوں کی ترجمانی کرتا ہے، اور میرا خیال ہے اس موقف سے پیچھے ہٹنا نہیں چاہیے، اس لیے کہ اس موقف میں انٹل انلیس سعودی عرب کے اندر کوئی تبدیلی آ جائے، ان کی پالیٹکس میں کوئی تبدیلی آ جائے، پاکستان کے موقف میں وہ تبدیلی نہیں آئے گی. گویا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان اس میں سعودی فارمولے کو فالو کر رہا ہے اور کرتا رہے گا. آپ کی انیشیل بات سے اویس توحید ایگری نہیں کر رہے تھے. نہیں، میں مظہر سے بہت ساری چیزوں پہ ایگری کرتا ہوں، لیکن اس پہ مجھے اس طرح ہے کہ یہ نہیں ہے کہ عمران خان صاحب یا پاکستان نے سعودی عرب کے پوائنٹ آف ویو کو فالو کیا ہے. نہیں، آئی ڈونٹ تھنک سو. دیکھیے 1940 سے جو قرارداد پاکستان جب ہوئی تو اس میں ایک قرارداد فلسطین کے لیے بھی تھی. نہیں، آپ نے کہا وہ ہو سکتا ہے غلطی ہو گئی ہو، میں ویسے کہہ رہا ہوں. نہیں بھائی، غلطی نہیں، میں نے یہ کہا ہی نہیں ہے. آپ نے کہا کہ وہی مور اور لیس وہی ہوگا جو سعودی عرب کا موقف ہوگا، ہے نا؟ چلیں میں آپ سے نہ اتفاق کرتا ہوں نہ اختلاف کرتا ہوں، میں اپنا پوائنٹ آف ویو دے دیتا ہوں. دیکھیے پاکستان جو ہے اس نے اپنا موقف اپنایا ہے اور دھڑلے سے اپنایا ہے، اور عمران خان صاحب کا یہ بہت ہی خوش آئند ہے، بولڈ اسٹیپ ہے. آئی پرسنلی تھنک جب انہوں نے کہا کہ
انہوں نے قائد اعظم کے اسٹرانگ ویوز جو آکوپیشن ہے اسرائیل کی فلسطین اس سے بھی ملایا. انہوں نے کہا انہوں نے ہی لیڈ آؤٹ دی پالیسیز جو ہماری اسٹیٹڈ پالیسی ہے اسٹیٹ کی وہ ہے جو قائد اعظم نے 1948 کے اندر بتا دی تھی اور 1940 میں ایک قرارداد ہوئی تھی. تو ایک تو دو ٹوک لیکن کیا فلسطین کی صورتحال کیا مڈل ایسٹ کی ڈائنامکس وہی ہیں جو 1948 نہیں میں اس پہ آ رہا ہوں. دیکھیں بات یہ ہے کہ دوسری بات جو انہوں نے کہی انہوں نے جو پرسنل جو بات کی ایک اس میں ڈیلیبریشن میں یا ایک میٹنگ میں حامد میر صاحب میں موجود تھے جس میں حامد میر صاحب نے ان سے سوال پوچھا تھا اور عمران خان صاحب کو یہ کہا تھا کہ یہ آپ کے جو اوپر تصویر لگی ہوئی ہے آپ بھی تھے ملاقات میں تو انہوں نے اس پہ بات کی تھی اور آج سے یہ کوئی 10 مہینے پرانی بات ہے میرے خیال میں جو پی ایم ہاؤس کے اندر تھی. دیکھیں میں جو کہنا چاہ رہا ہوں کہ بات یہ کہ ایک تو بہت ہی بولڈ اسٹیپ ٹرکی کا جو مظہر کہہ رہے تھے ٹرکی سے ان کی جو سافٹ ہے سعودی عرب کا آئی ڈس ایگری وتھ اٹ. ٹرکی کا تو بڑا ہی عجیب سا بیان ہے کہ 1949 سے آپ اسرائیل کو مان بھی رہے ہیں اور آپ یو اے سے ناراض بھی ہو رہے ہیں. 2018 کے اندر $6 ارب کا آپ کا ٹریڈ جو ہے ان کے ساتھ ہوا ہے اسرائیل کے ساتھ اور آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی اب ہم نہیں مانتے اور مسلم امہ کو یہ ہونا چاہیے فلاں. ملیشیا کا بالکل اسٹیٹ ہے. عمان اردن دیکھیں اردن اور مصر کا 1978 کے اندر آ گیا تھا کہ جی وہ اسرائیل کے ساتھ ملنا چاہتے ہیں اور ان کے تعلقات ہو گئے تھے. یہ تو 1949 سے ہے ٹرکی سے. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ عرب گلف کنٹریز میں پہلا یو اے ای نے یہ قدم اٹھایا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اسپیکولیٹ جو کیا جا رہا ہے وہ یہ کہ عمان بحرین ڈائنامکس مڈل ایسٹ کی بہت ڈراسٹکلی چینج ہونے والے ہیں. دیکھیں سعودی عرب کا دو ٹوک بیان ہے. سعودی عرب کا میں بھی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ نئی جہتیں جس طرح آپ کہہ رہی تھی. سعودی عرب نے کہا وی ول ناٹ فالو دا فٹ اسٹیپس آف یو اے ای. ہم یو اے ای کے نقش قدم پہ نہیں تسلیم کریں گے. میر صاحب نے بھی ایک بڑا اچھا ہنٹ دیا تھا. انہوں نے کہا کہ جو ممالک ہمارے برادر اسلامی جو کھل کے خود سامنے نہیں آتے. جی دیکھیں بالکل ہے بالکل. دیکھیں 1970s کا بات کرتے تھے مظہر نا 1970 میں جہاں پہ یہاں پہ جو اسلامک سمٹ ہوئی تھی 1974 میں 74 میں if I recall it correctly لاہور کے اندر یہ سارے لیڈرز آئے تھے. 70s کے اندر جو ہے بائی پولر ورلڈ تھی. ایک رشین بلاک تھا ایک یو ایس بلاک تھا. اس وقت امریکن بلاک ہے اور اس کے مقابل جو ہے ایک نئی طاقت ہے وہ ہے چائنا کی جو ابھرتی ہے. وہ اکنامک طاقت ہے. پہلے تو دو بائی پولر تھا اب تو یونی پولر ہے اور اسی وجہ سے میں سمجھتا ہوں ہماری ڈیپینڈنسی بھی عرب ممالک پہ 1970s میں وہ نہیں تھی. اسی وجہ سے غریدہ اسی وجہ سے میں دیکھیں پاکستان کی امپورٹنس کیا ہے. میں آپ کو اپنے ذاتی تجربے سے بتا رہا ہوں. میں بی بی سی ورلڈ سروس کی طرف سے فلسطین کے تنازع کو کور کرنے گیا. اسرائیل فلسطین یروشلم رام اللہ غازہ یہ سارے حائفہ یہ سارے میں شہروں میں رہا ہوں 3 ہفتے کے لگ بھگ. اور وہاں پہ صرف یہ تھا پاکستانی گیو اس نیوکلیر بام. اور یہ جو پریشر رہا ہے امریکہ کی جانب سے بھی گزشتہ کئی دہائیوں میں یا 2 دہائیوں میں اور ابھی بھی یا مغربی طاقتوں سے یا اسرائیل کی کیوں پاکستان پہ زور ہے کہ اگر ہم ان کو تسلیم کر لیتے ہیں تو پھر تو یہ ان کی بہت بڑی وکٹری ہوگی. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں یہ بہت ہی بولڈ اسٹیپ لیا ہے. میں اس پہ ذرا حامد میر صاحب کی طرف جانا چاہوں گی. سوری ٹو کٹ یو ان لیکن بڑا ایک امپورٹنٹ سوال ہے. میر صاحب آپ اس پر کیا کہیں گے جس طرح سے مڈل ایسٹ کی ڈائنامکس چینج ہو رہی ہیں الائز جس طرح سے چینج ہو رہے ہیں بلاکس جس طرح سے شفٹ ہو رہے ہیں فالٹ لائنز فالٹر کر رہی ہیں جس طرح سے جو ہم ڈیبیٹ کر رہے ہیں کہ 1970s میں وہ سچویشن نہیں تھی جو 2020 میں ہے. پاکستان کے بھی الائز پاکستان کی بھی ڈیپینڈنسیز چینج ہو گئی ہیں. پلس ایک اور فیکشن کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر کشمیر کے مسئلے پہ بھارت کو بھی تو ہم تسلیم کرتے ہیں لیکن کشمیر کے مسئلے پہ ہم نے اپنی ایک اصولی موقف اپنا رکھا ہے جو کہ ہمارے جغرافیکلی آئیڈیالوجیکلی ریلیجیسلی ایک بڑا ساؤنڈ ہمارا موقف ہے. تو اسرائیل فلسطین کے حوالے سے ہمارا موقف اس طرح سے شفٹ کیوں نہیں ہو سکتا. پلس کل موساد کے سربراہ نے یو اے ای کا دورہ کیا ہے اور شیخ نہیان کے صاحبزادے جو کہ نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہیں وہاں پہ ان سے ملاقات کی ہے. یہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں. آپ بھی جانتے ہوں گے ایک وقت تھا کہ موساد یو اے ای میں کس طرح سے فلسطین کے رہنماؤں کے قتل میں ملوث رہی. تو یہ ڈائنامکس بہت ڈراسٹیکلی چینج ہو رہے ہیں. میر صاحب دیکھیں یہ ہوتے رہے ڈائنامکس ڈراسٹکلی چینج ہوتے رہے. یہ جو آپ نے سوال اٹھایا کہ اگر ہمارے انڈیا کے ساتھ تعلقات ہیں تو ہمارے اسرائیل کے ساتھ تعلقات کیوں نہیں ہو سکتے.
देखिए, इसका सीधा साधा सा जवाब ये है कि असल में जब पाकिस्तान बन गया और कायदे आजम की वफात हो गई, तो हम जो है ना एंग्लो अमेरिकन साम्राज्य जो है, बरतानिया और अमेरिका के जो ज़हनी तौर पर गुलाम लोग थे, हम उनकी हुकूमतों में हमें जो किताबें स्कूलों में कॉलेजों में पढ़ाई गई, उनमें से बहुत सी चीजें गायब कर दी गई। और आपको ये जानकर शायद हैरत हो कि 1933 से लेके और 1947 तक ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने फलस्तीनियों के हक में 18 करारदादें मंजूर की। आपको ये सब कुछ गायब नजर आएगा। 26 अगस्त 1938 को कायदे आजम ने पूरे हिंदुस्तान में यौम फलस्तीन मनाया, और उसके बाद जो कायदे आजम ने पाकिस्तान बनने के बाद जो ट्रूमैन को, अमेरिकन प्रेसिडेंट ट्रूमैन को ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर को जो खतूत लिखे, और फिर साथ ही साथ वो मुफ्ती आजम फलस्तीन मुफ्ती अमीनुल हुसैनी साहब को जो कहते रहे, वाज़े तौर पे कायदे आजम ने ज्यूज का लफ्ज नहीं इस्तेमाल किया। अपनी जो उनके लेटर्स थे और खतो किताब में वो ज़ायनिस्ट का लफ्ज इस्तेमाल करते थे, वो सिहूनियों का लफ्ज इस्तेमाल करते थे। और उन्होंने फलस्तीनियों को ये कहा कि सवाल ही पैदा नहीं होता कि हम इजराइल को तस्लीम करें। अब इस वक्त जो पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी है, उसमें अभी भी तजाद मौजूद है। कायदे आज़म की पॉलिसी और आज की जो पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी है, उसमें बहुत बड़ी कंट्राडिक्शन है। कायदे आज़म ने साफ साफ अपने खत में ट्रूमैन से कहा था कि ये जो यूनाइटेड नेशंस ने करारदाद मंजूर की है, टू स्टेट थ्योरी जो है, इसको मैं रिजेक्ट करता हूँ और ये काबिल अमल नहीं है। लेकिन हम आज कहते हैं कि जी वो रात को इमरान खान साहब ने अपने इंटरव्यू में भी कहा कि टू स्टेट सोल्यूशन जो है उसको उस पर आप अमल दरामद करें। तो देखें, हिंदुस्तान जो है वो एक जोग्राफियाई हकीकत है, वो हमारा हमसाया है। उसके बारे में कायदे आज़म ने नहीं कहा कि जनाब हमने इसको तस्लीम नहीं करना और सफारती ताल्लुकात नहीं बनाने। लेकिन इजराइल वाहिद रियासत है जिसके बारे में न सिर्फ अल्लामा इकबाल बल्कि कायदे आज़म दोनों ने एक पोजीशन ली। और फिर कायदे आज़म की जिंदगी में हमारी जो दस्तूर साज असेंबली थी, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, उसने एक मुतफिका रेजोल्यूशन मंजूर की कि हम इजराइल को तस्लीम नहीं करेंगे। लिहाजा ये फैसला कायदे आज़म का फैसला है कि हमने इजराइल को तस्लीम नहीं करना जब तक फलस्तीन का मसला हल नहीं होता। लिहाजा यूएई करता है करे, कोई और करता है करे, लेकिन हम इतनी बड़ी जो है कायदे आज़म की तालीमात और उनके अहकामात की खिलाफ वर्जी नहीं कर सकते। ये पाकिस्तान कायदे आज़म ने बनाया है, ये किसी और ने नहीं बनाया, ये किसी अरब बादशाह ने नहीं बनाया। तो यहाँ पर वही निज़ाम चलेगा, वही पॉलिसी चलेगी जो कायदे आज़म की पॉलिसी है। ठीक है, एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो वजीर आजम इमरान खान के आइंदा के 3 साल के विजन पर डिबेट करेंगे, उसका पोस्टमार्टम करेंगे कि क्या ये कामयाबी की तरफ जा सकता है या नहीं जा सकता। और वजीर आजम ने जो वजीर आला पंजाब को क्लीन चिट दे दी है, क्या नैब की तरफ से भी क्लीन चिट मिलेगी या नैब इसके दबाव में या इसके असर में आ सकती है वजीर आजम के बयान के? विल क्वेश्चन दिस आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मेरे साथ मौजूद हैं इफ्तिखार अहमद साहब, मजहर अब्बास साहब, अवैस तौहीद साहब और हामिद मीर साहब। इफ्तिखार साहब, आप लाहौर में बैठे हैं। कल वज़ीर आज़म इमरान खान ने जिस तरह वज़ीर आला पंजाब को क्लीन चिट दी है और कहा कि जी ये तो बिल्कुल एक नॉर्मल सा केस है, कोई तगड़ा केस होता तो फिर नैब बुलाती भी किसी सूबे के वज़ीर आला को। और वज़ीर आज़म ने यह भी कहा कि जी सबसे बड़ा सूबा आबादी के लिहाज से उसके वज़ीर आला को बुला लिया जाना, जबकि दूसरी तरफ नैब सिंध के वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब को भी बुलाती है, लेकिन वहाँ पे वज़ीर आज़म उसको अप्रिशिएट करते हैं, जबकि पंजाब के उस्मान बुज़दार को वज़ीर आज़म साहब ने क्लीन चिट दे दी। क्या नैब इसके दबाव में या इसके असर में आ सकता? नैब का जो मसला है वो कल अजीब हुआ कि हुकूमत ने जो दस्तावेज जारी किए अपनी कामयाबियों की, उसमें नैब का भी तज़किरा था। नॉर्मली ऐसा होता नहीं, क्योंकि नैब एक आज़ाद अदारा है, इंडिपेंडेंट। और हैरानकुन बात थी कि नैब की कारकर्दगी कैसे हुकूमत की कारकर्दगी बन गई, ये बड़ा एक अहम नुक्ता हमारे सामने निकल आया है। सर, वो हुकूमत कहती है कि नैब एक इदारा है, नैब एक फंक्शनल रियासती इदारा है, और जब भी आप रिपोर्ट अपनी कंसोलिडेटेड शाया करते हैं तो उसमें डिफेंस मिनिस्ट्री जिस तरह से अफवाज पाकिस्तान के हवाले से शाया करती है, इस तरह ये हुकूमत का मौक़िफ़ है। क्या मैं ये पूछ सकता हूँ मोहतरमा आपसे कि पाकिस्तान के कितने अदारे हैं जो वफाकी अदारे हैं और वो इंडिपेंडेंट हैं, और क्या उनके सारों का जो है कारकर्दगी उस रिपोर्ट में शामिल है? ऐसा नहीं है। नैब के उस रिपोर्ट में शामिल होना बड़ा मानेखेज है। और उसके बाद आपका ये सवाल भी मानेखेज है कि
सिंध के चीफ मिनिस्टर को बुलाया जाता है तो प्राइम मिनिस्टर साहब को बुरा नहीं लगता, और पंजाब के चीफ मिनिस्टर साहब को बुलाया जाता है तो प्राइम मिनिस्टर साहब को वो अच्छा नहीं लगा। ये उस सवाल का जवाब है कि क्या नैब जो है वो इनका जाती कोई चीज है, जो ये कहा जाता है कि नैब नियाजी गठजोड़ है, क्या नैब नियाजी गठजोड़ है और क्या इसका सबूत वो कल की रिपोर्ट है? तो ये बहस कहीं और चली जाएगी। आपका सवाल जो है वो है चीफ मिनिस्टर पंजाब के हवाले से। बिल्कुल ठीक कहा, चीफ मिनिस्टर पंजाब को कुछ भी नहीं होने वाला, कुछ भी नहीं होगा। अच्छा। क्योंकि चीफ मिनिस्टर पंजाब अगर एक दफा हिल गए तो यहाँ पे पीटीआई की गवर्नमेंट संभलेगी नहीं, क्योंकि फिर बहुत सारे उम्मीदवार हैं और फिर बहुत बड़ी ग्रोहबंदी होगी। और उस ग्रोहबंदी का तस्करा खुद प्राइम मिनिस्टर साहब ने कल किया और उन्होंने तस्लीम किया कि काबीना में इख्तिलाफात हैं। अभी मैं नहीं कह रहा, ये प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान कह रहे हैं। उन्होंने इस बात को महसूस किया तो उन्होंने कहा, बड़ी इंपॉर्टेंट बात महसूस की तो उन्होंने कही तो इख्तिलाफात वहां भी है, इख्तिलाफात यहाँ भी है। इसलिए अगर बुज़दार साहब को तब्दील किया जाता है तो बहुत बड़ी मुश्किलात आ जाएंगी और इस बिना पे इनको भी कंटिन्यू रखा जाएगा। हालांकि अब से कुछ अर्सा पहले जब खुद प्राइम मिनिस्टर लाहौर आए थे तो कुछ मामला पे वो बरहम भी हुए और उसमें उन्होंने सवाल और जवाब भी बुज़दार साहब से किए और उसके बाद ये इंक्वायरी तक पहुंची। वो हकीकत अपनी जगह है, तो वो दबाव की पॉलिटिक्स भी चलती है। जैसे दबाव चौधरियों पर डाला गया, जिस तरह देखा कि चौधरी बिल्कुल नवाज के साथ जाके इत्तेहाद कर सकते हैं और पंजाब की चीफ मिनिस्ट्री छीनी जा सकती है पीटीआई से, तो अब चौधरियों पर कितना दबाव डाल दिया कि उनके बेटे पे भी पुराने मुकदमा शुरू कर दिया और उनको भी कहा कि आप अपने आप को सही तरीके से पेश करें। उनसे नाराजगी का इजहार किया गया और प्राइम मिनिस्टर ने इस बात पर भी नाराजगी का इजहार किया कि लाहौर में डिनर था तो उसमें चौधरी में से कोई नहीं किया। तो ये पॉलिटिक्स है, पॉलिटिक्स आज कुछ होता है, सुबह को शाम कुछ होता है, इसमें कोई रियलिटी परमानेंट नहीं है। फिर सारी जो सियासत है वो नजरियात की सियासत तो नहीं है, कोई असूल की सियासत तो नहीं है, इक़्तिदार की सियासत है और इक़्तिदार की सियासत में सब कुछ मुमकिन है। इक़्तिदार की सियासत में अगर सब कुछ मुमकिन है तो मजहर अब्बास साहब, आप कराची में बैठे हुए हैं, विफाक और सिंध के दरमियान जो खींचा तानी रही, विफाक कराची के बारे में कंफ्यूज्ड लग रहा है अभी भी कि उसकी पॉलिसी उसको समझ नहीं आ रही कि उसने कराची के साथ हैंडल कैसे करना है। अपना वोट बैंक भी बरकरार रखना है, जो इस वक्त 18वीं तरमीम की सूरत हाल है उसको भी बरकरार रखना है और आइनी और कानूनी इख्तियारात को भी मद्देनजर रखना है। मजहर अब्बास साहब, विफाक की हुकूमत कराची में क्या कर सकती है? देखिए, आज जो असद उमर साहब ने और अमीनुल हक ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में बातें की हैं वो जाहिर है उसमें नालों की सफाई, सड़कों की सफाई, ट्रांसपोर्ट के हवाले से, और साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि ये सारा काम जो है वो सिंध हुकूमत की जिम्मेदारी है आइनी तौर पे। तो उन्होंने वो सारे काम करेंगे, ये नालों की सफाई वगैरह, सड़कों ठीक करने के लिए फाइनेंशियल सपोर्ट भी देंगे। और ये सारी चीज़ें इसलिए हो रही हैं कि पीटीआई को आइंदा बल्दियाती इलेक्शंस में गालबन ऐन मुमकिन है कि पीटीआई जो है, पीटीआई और एमक्यूएम साथ मिलकर लड़ें। ऐन मुमकिन है कि क्योंकि ये जितने इक़दामात की अभी बात की गई है उसमें लोकल बॉडीज़ को एम्पावर करने के लिए बात नहीं हुई। जाहिर है उसमें प्रॉब्लम्स हैं। 2013 का एक्ट जो है वो सिंध असेंबली ही अमेंड कर सकती है, तो वो पीटीआई के हाथ में इस वक्त नहीं है। पीटीआई की इतनी अक्सरियत नहीं है कि वो ये कर सके। पीटीआई और एमक्यूएम मिल के भी वो नहीं कर सकते, अपोजिशन की पोजीशन नहीं है। तो वो जब ये काम करेंगे जो नाले या सड़कों या ट्रांसपोर्ट वगैरह की, तो उससे उनको बल्दियाती इलेक्शन में, आइंदा बल्दियाती इलेक्शन में फ़ायदा हो सकता है। और पीटीआई की ये कोशिश है कि आइंदा मेयर जो है, चाहे वो इत्तेहाद की सूरत में हो, आइंदा मेयर पीटीआई का बन जाए। अगर पीटीआई का मेयर होता है तो मेयर और वफाकी हुकूमत के दरमियान, लोकल बॉडीज़ और वफाकी हुकूमत के दरमियान एक कोऑर्डिनेशन बन सकती है, जिस तरह हमने 2002 में देखा परवेज़ मुशर्रफ और लोकल गवर्नमेंट के दरमियान जो एक कोऑर्डिनेशन बनी 2002 के लोकल बॉडीज इलेक्शन के बाद, वो हमें चीज़ें नज़र आ सकती हैं। मेरा ख्याल है पीटीआई का वफाकी हुकूमत के पास लिमिटेड ऑप्शंस हैं और उन लिमिटेड ऑप्शंस के साथ वो जाना चाहती है और उन्हें ये ज़ाहिर है बावर करा दिया गया है कि आप ना गवर्नर राज लगा सकते हैं, ना 149 लागू होगा। पॉलिटिकली हाँ, 140 जो 18वीं तरमीम में है उसको पॉलिटिकली वो उन्हें इस्तेमाल भी करना चाहिए। और मेरा ख्याल है यहाँ सिंध गवर्नमेंट की पोजीशन कमज़ोर है, क्योंकि सिंध गवर्नमेंट जब वफाक से सूबे को इख्तियार मांगती है 18वीं तरमीम, तो 18वीं तरमीम के तहत ही सूबे से लोकल गवर्नमेंट को इख्तियार देने को तैयार नहीं है वो उस तरह।
تو میرا خیال ہے یہ سیاسی مسئلہ ہے, سیاسی انداز میں ہی رہے گا. لیکن جو فیڈرل گورنمنٹ کا جو اس وقت مجھے جو چیزیں سامنے آئی ہیں, جو اسد عمر صاحب یہ بھی کمیٹی بنے گی, جس طرح کی بھی فارمیشن ہوگی, اس کا زیادہ تر محور جو ہے وہ آئندہ ہونے والے لوکل باڈیز الیکشنز ہیں. ٹھیک. اویس توحید صاحب, وزیر اعظم عمران خان کا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا آپ کو آئینی مدت پوری کرتے ہوئے نظر آتے ہیں گزشتہ 2 سال کی؟ جی بالکل, مجھے تو لگتا ہے کہ بالکل پوری کریں گے, کیونکہ وقتاً فوقتاً جو تبدیلی کی خبریں, -1 کی خبریں, دیکھیں اس کی اپوزیشن کی آل پارٹیز کانفرنس, میں سمجھتا ہوں کہ نہ اپوزیشن چاہ رہی ہے, نہ اس میں اتنی طاقت نظر آ رہی ہے کہ وہ کوئی ووٹ آف نو کانفیڈنس موو لے کر آئے, کوئی حکومت کا تختہ الٹنے کی بات کر رہے ہوں. آپس میں ان کے اختلافات موجود ہیں, چاہے وہ شہباز شریف اور بلاول یا زرداری صاحب کے مابین ہوں. آج ہوا ہے کہ نواز شریف صاحب نے بلاول بھٹو صاحب کو, جی ہاں, تو ایک چال ہے, آہستہ آہستہ چلنا چاہتے ہیں. ان کو یہ پتہ ہے کہ نہ ایم کیو ایم فی الوقت نکلے گی کولیشن, جو فریجائل کولیشن ہے آپ کا فیڈریشن کا, اور نہ چودھری برادران نکلیں گے. ان کے مطالبات جاری رہیں گے, کھینچا تانی رہے گی, کچھ ناراضگیاں رہیں گی, لیکن وہ آپ کو عمران خان کا مستقبل محفوظ نظر آتا ہے. چونکہ ایم کیو ایم جو ہے وہ سیاسی اسٹیبلشمنٹ اور سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کی چھتری چاہتی ہے, اور وہ کیونکہ الطاف حسین الطاف حسین اس وقت ظاہری بات ہے کمزور ہے. ایم کیو ایم تو کولیشن نہیں چھوڑے گی, ایم کیو ایم چودھری حکومتی برادران جو کولیشن نہیں چھوڑے گی. ان کے جو سیاسی جو بطن ہیں ہے, نہیں سیاسی بطن پہ ایک ٹیگ لگا ہوا ہے مشرف صاحب کے زمانے سے کہ بھائی ہم کوئی مزاحمت کی کوئی سیاست نہیں کر رہے, ہم جوڑ توڑ کی سیاست کریں گے اور رکھ رکھاؤ والی سیاست کریں گے. اور یہ مشرف صاحب کے زمانے سے ان کا ایک ٹریک ریکارڈ ہے. تو میں نہیں سمجھ رہا کہ ماضی میں جتنی کوششیں دیکھ لیں وہ دیکھ لیجیے آپ. اور مینگل صاحب بھی جو ہے اپنی سیٹیں واپس نہیں دیکھیں, سردار اختر مینگل صاحب کے مسائل کچھ دوسرے ہیں, ظاہر پتہ بنیادی نوعیت کے ہیں, کچھ جینوئن ان کے گریونسز ہیں, اور وہ بلوچستان کے اندر جو ہے اب جو کوشش کی جا رہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب وہ اے این پی ایک فیڈرل لیول پر ایک اپنا ایک گروپ بنا لیں اور ایشو بیسڈ پالیٹکس کریں, کیونکہ وہ نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی سے کہیں نہ کہیں نالا ہیں. لیکن اگر آپ کی اجازت ہو تو میں جو کراچی پہ آپ بات کر رہی تھی, میں بریک کی بات کر لیں تاکہ آپ تفصیل سے کر لیں, تاکہ آپ کو انٹرپشن نہ ہو. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, اس کے بعد اویس توحید صاحب کراچی کے معاملات پہ بات کریں گے, اور گورنمنٹ کا سیاسی مستقبل آئینی مدت پوری کر پائے گی کہ نہیں, یہ سوال کریں گے مظہر عباس سے, افتخار احمد صاحب سے, آفٹر شارٹ بریک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اویس توحید صاحب, آپ کراچی پہ کچھ کمنٹ کرنا چاہتے ہیں؟ میں بات یہ کہہ رہا تھا, دیکھیے یہ تو بڑا ایک صدقے دل سے بیٹھیں, ہاتھ ملائیں, گلے ملیں, تو پھر ہم کہیں کہ ایک سیاسی قوتیں جو ہیں وہ ایک پیج پہ ہیں, کراچی کے مسائل حل کرنے کے لیے ہیں, کس نے بٹھایا, کس نے ہاتھ ملایا. یہ تو سارے ایک پورے سیاسی حلقوں میں بحث جاری ہے نا اس بات پہ بھی, کس طرح ناراضگی ہوئی ہے. گورنر صاحب جو ہیں اسماعیل صاحب, وہ کیوں نہیں اس کمیٹی کا ہیں. سی ایم جو سندھ تھے ان کو کس بات پہ, کمیٹی تو بنی نہیں, سی ایم سندھ تو کہتے ہیں کمیٹی ہے ہی کوئی نہیں, صرف بات ہوئی تھی. اب کوارڈینیشن کمیٹی بن گئی, وہ تو پہلے انہوں نے کہا تھا لاسٹ ویک کہ جی نہیں بن رہی, جب یہ پہلے 2 اجلاس ہوئے, اب تو انہوں نے کہہ دیا ایک کوارڈینیشن کمیٹی بن رہی ہے, اور 3 جو ہے وہ امین الحق صاحب, علی زیدی صاحب, اسد عمر صاحب, اور وہاں سے مراد علی شاہ صاحب, اور سعید غنی اور ناصر شاہ, وہ تھے کوارڈینیشن کمیٹی. میں کہنے کا مقصد, میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو کراچی کے مسائل ہیں اور جو شہریوں کی قسمت ہے وہ اس وقت سیاسی چکی میں ہے, اور سیاسی چکی جو ہے وہ ان 3 جماعتوں کے درمیان پھنسی ہوئی ہے کہ پروونشل گورنمنٹ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی, جن کی اس طرح کی اونرشپ نہیں ہے کراچی کی, لوکل گورنمنٹ ایم کیو ایم کی ہے, وہ کہتے ہیں ہمیں اختیارات نہیں مل رہے. ٹھیک ہے نہیں مل رہے ہوں گے, لیکن آپ کیا کرتے رہے 3 سال تک. اب 28 اگست کو جا رہے ہیں آپ, اور کس منہ سے آپ اس اجلاس میں بیٹھے. وسیم اختر نے پھر بیان دے دیا, آج پھر بیان دے دیا کہ ہمیں عمران خان کی حمایت کر کے کچھ نہیں ملا. To be very honest with you, وسیم اختر صاحب proved good for nothing. He was there in the meeting at Governor House. بھائی اس کے بعد اگر وہ جانا ہے 28 اگست کو تو پھر کسی اور کو بھیج دیتے اگر ایم کیو ایم کرنے ہیں. اسی روز عامر خان صاحب کا شوشہ آ رہا ہے نئے صوبے کا, اسی روز پھر پروٹیسٹ ہو رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی سے. نئے صوبے کا مطالبہ تو ایم کیو ایم کی سیاسی مجبوری ہے نا, لیکن اب اس روز ہو رہا ہے جس روز میٹنگ ہوئی ہے. عامر خان صاحب نے اس روز اپنا بیان دیا ہے
کہنے کا مقصد یہ ہے پھر پیپلز پارٹی کے جو ہے وہ پروٹیسٹ ہو رہے ہیں. میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ جو ڈفرینسز ہیں وہ اتنے گہرے ہیں کہ ابھی دیکھ لیجیے گا نا 27-28 ابھی آپ لگائیے محکمہ موسمیات کی ویب سائٹ پہ جائیے, دیکھیں بارش کب ہوتی ہے اور پھر دیکھیں کہ یہ کمیٹیز کتنی رہتی ہیں. اور آج مرتضی وہاب صاحب اپنے بیان میں کہہ رہے ہیں کہ جی کس طریقے سے وہ نالے صاف کیے گئے, انہوں نے ٹھیکے دیے, پھر ایف ڈبلیو اے کو دیا, پھر ایف ڈبلیو اے نے پرائیویٹ ٹھیکیداروں کو دیا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سیدھا یہ ہے امپاورڈ لوکل گورنمنٹ سسٹم, پروونشل گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے جو این ایف سی کے اختیارات لیتی ہے وہ پھر نیچے لیول پہ دے, اس کے بغیر نہیں ہے, اور نہ سیاسی کھلواڑ کی جائے. کئی دہائیوں سے سیاسی کھلواڑ ہو رہی ہے. کا مسئلہ جتنا سمپل ہے نا اتنا ہی گمبھیر بھی نہیں, لیکن کس نے گمبھیر بنایا ہے؟ دیکھیں نا اسٹیک ہولڈر, سب سیاسی جماعتوں نے مل کے, سب اسٹیک ہولڈرز نے مل کے اس کو, اور بہت سارے لوگوں نے اور بہت سارے اداروں نے بنایا نا. بالکل ٹھیک ہے, سیاسی کھلواڑ نہ کریں نا. آپ جو وہاں کے منتخب نمائندے ہیں ان کو آپ اس کی قسمت کا فیصلہ کرنے دیں. امپاورڈ لوکل گورنمنٹ سسٹم کریں. لا اینڈ آرڈر آپ کو ٹرسٹ ڈیفیسٹ تھا نا, الطاف حسین کی ایم کیو ایم پہ آپ کو ٹرسٹ ڈیفیسٹ تھا نا, تو وہاں پر آپ اپنی نظر رکھیں. اب تو آپ رکھ سکتے ہیں. اتنا کامیاب 2013 کے بعد رینجرز کا وہاں پہ آپریشن ہوا اور کافی بہتری ہوئی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ریڈار پہ لے کر آ سکتے ہیں, چیزوں کو بہتر کر سکتے ہیں, لیکن نیت اگر نہیں ہے تو سیاسی نیت کی ضرورت ہے. That's the basic point. افتخار احمد صاحب, آپ کو وزیر اعظم عمران خان کا سیاسی حکومت مستقبل اگلے 3 سال کا پچھلے 2 سال کی پرفارمنس پہ بیس کرتا ہوا کیا نظر آتا ہے؟ کوئی آپ کو لگتا ہے کوئی تبدیلی اپوزیشن لا سکے گی, کوئی -1 ہوگا, کوئی اے پی سی ہو پائے گی؟ دیکھیں, ہمارے ملک میں پرفارمنس بیس پالیٹکس, اگر آپ 2 سال کی پرفارمنس دیکھیں تو وہ اتنی اچھی نہیں ہے عوام کے حوالے سے. آپ غربت, بے روزگاری, مہنگائی اور بیڈ گورننس دیکھ لیں. اس کے بعد اگلے 3 سال میں لگتا ہے کہ مشکلات اور بڑھیں گی. لیکن جس ملک کی جو کہ اپنا اسٹرینتھ بہت کم ہو, ان کے پاس ورکرز بہت کم ہوں, اور وہ یونین کونسل کی سطح پہ اپنی آرگنائزیشن اسٹرکچر نہ بنا سکتی ہوں, ان کے لیے مشکلات ہیں کہ ایک حکومت کے ساتھ ٹکرا لیں. اور دوسرا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کو امپورٹنٹ رول پلے کرنا ہے. وہ نظریاتی طور پہ ایک ایسی سیاسی جماعت ہے جو کوئی انقلابی جماعت ہے نہیں, نہ کبھی انہوں نے ایسا کلیم کیا ہے. ابھی ان کے ورکرز کو آخری حد تک جا کے تنگ کیا جا رہا ہے. نیب نے لاہور شہر کی جو مقامی قیادت ہے اس پہ بھی مقدمات بنانے شروع کیے ہیں, اس سے بھی طلب کرنا شروع کیا تاکہ وہ بھی تتر بتر ہو جائیں یا اپنے گھروں میں بیٹھ جائیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ 3 سال کے عرصے میں کوئی اور مشکل آئے گی عمران کو. اور ایک بات جو ابھی ڈیبیٹ چل رہی تھی, میں آپ کو ایک بات جو میرے علم میں ہے میں شیئر کرنا چاہوں گا. جی پلیز. نواز شریف بالکل نہیں دلچسپی رکھتے کسی بھی -1 فارمولے میں. وہ کہتے ہیں کہ میں 88 جو اگر قومی اسمبلی کی غالباً ان کے پاس سیٹیں ہیں, وہ کہتے ہیں اتنی نشستوں کے ساتھ حکومت نہیں چلائی جا سکتی. ان کا ایک ہی مطالبہ ہے, وہ ہے نئے الیکشن کا. سو میں نہیں سمجھتا -1 فارمولا کوئی ہے, اور اگر ہے تو اس میں میاں نواز شریف کا کوئی رول نہیں, بیکاز میاں نواز شریف -1 پہ نہیں جائیں گے. وہ صرف نئے انتخابات کا مطالبہ کریں گے. یہ آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کر دی. میں یہیں پہ مظہر عباس صاحب کو انکلوڈ کرنا چاہوں گی. قطع کلامی کی معذرت افتخار صاحب, کیونکہ پروگرام کا ٹائم ختم ہو رہا ہے. میں مظہر عباس صاحب سے ضرور کمنٹ لینا چاہوں گی. مظہر صاحب, یہ جو افتخار صاحب نے تمام سینیریو ڈیفائن کر دیا ہے, اس سینیریو میں نواز شریف صاحب کی تصویر ریلیز ہو جانا, جہاں پہ وہ حشاش بشاش نظر آ رہے ہیں, صحت مند چہل قدمی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, جبکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کے بیل پہ ہونے یا مفرور یا اشتہاری ہونے پہ سوالات کھڑے کر دیے. اور اسی سینیریو میں نواز شریف کرتے ہیں ٹیلی فون آج بلاول بھٹو کو. آپ دیکھتے ہیں کوئی تبدیلی آتے ہوئے؟ تبدیلی کس کے اندر؟ اپوزیشن کے اندر کوئی تبدیلی آ جائے گی؟ کاش کہ اپوزیشن میں کوئی تبدیلی آ جائے, کسی اپوزیشن میں یا گورنمنٹ میں, جس میں اپوزیشن میں تو تبدیلی اس صورت میں آ سکتی ہے کہ میاں صاحب واپسی کا اعلان کریں کہ میں واپس آ رہا ہوں, اور ظاہر ہے اس کے بعد سیاست میں کچھ گرما گرمی آ سکتی ہے. یہ چیز بڑی امپورٹنٹ ہے. بلاول بھٹو کو فون کرنا ان کا بہت اچھا ہے, لیکن آصف زرداری صاحب کو فون نہ کرنا جو ہے وہ بھی ایک سوال ہے کہ آصف زرداری صاحب نے بھی اب تک نواز شریف صاحب کو کوئی فون نہیں کیا پچھلے غالباً جب سے کلثوم نواز صاحبہ کی ڈیتھ ہوئی ہے, اور نہ ہی نواز شریف صاحب نے زرداری صاحب کو. تو وہ جو خلیج ہے وہ ابھی برقرار ہے.
ٹھیک. اور یہی بہت امپورٹنٹ بات ہے اور یہی PMLN اور پیپلز پارٹی کی دوریوں کی بنیادی وجہ ہے. زرداری صاحب اب تک میاں نواز شریف کو 2013 اور 2015 کے بیچ میں جو کچھ ہوا 16 کے بیچ میں اس کو بھلاتے نہیں ہیں, بھلا نہیں پا رہے. اور اسی طرح PMLN کے اندر یہ ایک جو ہے وہ سوچ ہے کہ جی زرداری صاحب کے ساتھ ملنا جو ہے اس سے PMLN کو سیاسی طور پہ کیا فائدہ ہوگا پنجاب میں, اور ان سے نہ ملنے سے PMLN کو فائدہ ہو سکتا ہے. تو اب مولانا فضل الرحمان کو انہوں نے ایک فری ہینڈ دیا ہے میاں صاحب نے کہ جی آپ جو بھی پالیسی بنائیں گے, اور یہ جو ٹیلی فون ہے میں پورے وثوق سے تو نہیں کہہ سکتا, لیکن یہ مولانا فضل الرحمان کی ایڈوائس پر ہوا ہوگا کہ مولانا فضل الرحمان نے میاں صاحب سے کہا ہوگا کہ آپ بلاول بھٹو کو فون کریں, کیونکہ جو یہ فون اس وقت ہوا ہے جب زرداری صاحب نے شریف کے حوالے سے یا PMLN کے حوالے سے کہ وہ دھوکہ دے جاتی ہے یہ بیان دیا تھا ابھی کچھ دنوں پہلے, اس کے بعد میاں صاحب کا فون کرنا بڑا امپورٹنٹ ہے. تو میرا خیال ہے اپوزیشن ہو سکتا ہے کہ APC وغیرہ ساری ہو جائے, لیکن اس سے زیادہ اپوزیشن اس وقت کوئی طاقت نظر نہیں آتی. ٹھیک ہے, میرے پاس پروگرام کا وقت بھی ختم ہو چکا ہے. مظہر عباس صاحب, افتخار احمد صاحب, اویس توحید صاحب, حامد میر صاحب, آپ کے بہترین زبردست تاریخی حوالوں سے بھرپور تجزیوں اور تبصروں کا بہت شکریہ. I'll see you tomorrow. اللہ حافظ.